میں اس وقت استنبول ایئرپورٹ پہ ہوں، لندن کے لیے روانگی ہے. جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ میرے ایک بائیلیٹرل وزٹ ہے جس میں برطانیہ کے وزیر خارجہ جیرمی ہنٹ کے ساتھ، برطانیہ کے جو ہوم سیکرٹری ہیں ساجد جاوید صاحب ان کے ساتھ، اور ڈفڈ جس نے پاکستان میں بے پناہ کام کیا ہے خیبر پختونخوا میں اور دیگر پنجاب میں ہیلتھ میں اور ایجوکیشن سیکٹرز میں، ان کے جو منسٹر انچارج ہیں ان کے ساتھ میٹنگ طے ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو برٹش پارلیمنٹیرینس ہیں ان سے بھی ملاقات ہوگی اور کمیونٹی انٹریکشن بھی ہوگا. پاکستان کا جیسے آپ جانتے ہیں کہ کل بہت اہم میچ ہے بھارت اور پاکستان کی ٹیموں کے درمیان. پوری قوم اپنی ٹیم کے ساتھ ہے، ان کی کامیابی کی دعا کر رہی ہے، اور انشاءاللہ میری خواہش ہے کہ وہاں جاؤں اور اپنی ٹیم کی حوصلہ افزائی بھی کروں.